صل على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله. هر ابتداء سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ہر ابتداء سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد. دنیا میں جتنے بھی احترام کے قابل لوگ ہیں میں ان سب کا احترام کرتا ہوں، مگر ذات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. اس تقریب کے ذریعے میں ایک میسج آپ سب کو، اس پورے ملک پاکستان کو میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں، اور چاہتا ہوں کہ میری اس تقریب کے مکمل ہونے کے بعد ہم سب خود سے یہ عہد کریں کہ یہ ملک پاکستان ہمارا ہے، اور اس کو صاف ستھرا رکھنا اور سرسبز و شاداب بنانا ہماری ذمہ داری ہے. اپنی گلی کی ذمہ داری ہے. گلی محلے یا کمپاؤنڈ کی سطح پر ایک کمیٹی بنائیں جو اس بات کو یقینی بنائے کہ صفائی کا عملہ اپنا کام درست طور پر انجام دے، اور اہل محلہ کی صفائی کے بعد اضافی گرد نہ ہو.